پہلی چیز تو اس بات کو ہم جان لیں کہ اللہ رب العزت نے مجھ پر اور آپ پر ایک ذمہ داری عائد کی ہے. وہ ذمہ داری کیا ہے؟ قرآن میں سورہ تحریم سورہ نمبر 66 آیت نمبر 6 اللہ رب العزت فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا. اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو آپ کے ماتحت لوگوں کو جہنم کی آنکھ سے بچاؤ. تو یہ آیت مجھے اور آپ کو یہ بتا رہی ہے کہ گھر کے ذمہ داروں کو فکر مند ہونا چاہیے کہ وہ جس گھر میں رہتا ہے یا جس گھر کا ذمہ دار ہے اس کا یہ کام ہے, کرتویہ ہے, اس کی ڈیوٹی ہے کہ وہ اپنے آپ کو اور اس کے ماتحت رہنے والے لوگوں کے لیے بھی ویسے ہی کوشش کرے جیسا اپنے آپ کو جہنم سے بچانے کی کوشش کرتا ان کے لیے ویسی کوشش کرے اور ان کو بھی بچا